السلام علیکم ہاں استاد آپ کا نام کیا ہے مولا مصطفیٰ اچھا آپ ابھی کہاں سے آ رہے ہیں ہم ناکنڈی سے آ رہے ہیں اچھا اور کراچی جا رہے ہو آپ جی سر صحیح ہے یہ گاڑی ماڈل کون سا ہے یہ 2019 ہے 2019 اس کا ماڈل نمبر کیا ہے کیا چیز ماڈل نمبر زلزلہ گاڑی کہلاتی ہے ایف ایم زلزلہ ایف ایم جی صحیح ہے اور کتنا وزن اٹھاتی ہے یہ تقریباً 70 ٹن تک صحیح ہے ابھی آپ گاڑی اسٹارٹ کرو گاڑی کے بارے میں یہ اس کا اسپیڈ میٹر ہے صحیح ہے جتنا اسپیڈ جائے گا یہ بتاتا ہے صحیح اور یہ گاڑی کتنا اسپیڈ تک جاتی ہے یہ تو لکھا ہے 140 ہاں خالی گاڑی کتنا جاتی ہے یہ بہرحال خالی 100 تک ہم چلائے 100 تک جاتی ہے اور ابھی جیسے اس میں 60 ٹن لوڈ ہے تو یہ کتنا جائے گی یہ 60 ٹن میں تقریباً 30 سے 40 جاتی ہے اور یہ باقی کانٹے کس چیز کے ہیں یہ کانٹا جو ہے فیول کا ہو گیا ہاں یہ ڈیزل کا ہے صحیح ہے اور اوپر والا یہ جو ہے اس کا گرمائش ہے گرمائش کا اور اس کے نیچے اور نیچے والا جو ہے ہوا والا پریشر ہے پریشر ہے اس کا پریشر کتنا ہوتا ہے جب یہ گاڑی چلاتے ہو آپ یہ تقریباً 10 پہ ہو جائے گا 10 پہ ہو جائے گا جب چلاؤ گے ہاں اگر نیچے ہو گیا تو پھر خطرہ ہے پھر خطرہ اگر اوپر ہو گیا بھی خطرہ ہے بسٹ ہونے کا پائپ بسٹر اچھا اگر 15 ہو گیا تو
और ये आरपीएम घाट है। सही है। और इस गाड़ी के डेकोरेशन में कितना पैसा लगता है? वो आपका मर्जी, 25 लाख लगावे, ऊपर लगावे, नीचे लगावे। अभी जैसे ये गाड़ी जो तैयार हुई है इसमें कितना कीमत लगी? तकरीबन 25 लाख। 25 लाख रुपए लगे। और इस गाड़ी की अपनी कीमत क्या है? अपनी कीमत अभी जो ऊपर हो गया, पहले तो सस्ता था, अभी तकरीबन 1 करोड़ 30 पे 25 पे पहुँच गया। ठीक है सर। उस्ताद मेरा नाम अब्दुल्ला है। फिर इंशाल्लाह आपसे फिर कहीं मुलाकात होगी। अल्लाह खैर।